ایک آخری مسئلہ یہ کہ بیماری کی وجہ سے وقتی طور پر وقفہ کر لینا جائز ہے. سمجھ میں آ رہی ہو بات؟ اسی طرح عورت کے لیے بچہ سنبھالنا, ایک جڑواں پیدا ہو گیا, بغلے بھی جڑواں ہوں گے وہ, اور اتنی آمدن نہیں ہے کہ وہ دائی رکھیں گھر میں یا ڈے کیئر میں جمع کرائیں ان بچوں کو, خود ہی پالنا پڑتا ہے اور گھر میں اور بہت سارے کام بھی ہیں. تو اس نیت سے اگر کوئی کرنا چاہے وقفہ تو اللہ کی طرف سے پابندی, بولو بھائی, نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو پابندی نہیں ہے. کوئی ایسا وقتی عارضی طریقہ اختیار کر کے وقفہ کیا جا سکتا ہے, اگرچہ پسندیدہ نہیں ہے شریعت کی نظر میں. اسلام میں ترغیب یہی ہے کہ نہیں کرو وقفہ, لیکن اگر کوئی کرتا ہے تو جائز ہے. لیکن یاد رکھو اس نیت سے وقفہ کرنا کہ میں اسکول کی فیسیں کہاں سے بھروں گا, تمام علماء چاہے دیوبندی ہوں, بریلوی ہوں, اہل حدیث ہوں, چاہے وہ عرب ہوں, چاہے وہ عجم ہوں, اس پہ پوری دنیا کے علماء کا ایک اجلاس ہوا تھا, دلائل سے بحث ہوئی تھی, سب کا متفقہ فتویٰ ہے کہ اس نیت سے کہ میری جیب پہ بوجھ نہ پڑ جائے, اس نیت سے وقفہ کرنا حرام ہے, گناہ کبیرہ ہے, اللہ پہ الزام ہے, اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے, اللہ کو غضب آئے گا جس خدا نے تجھے پلا کے اتنا بڑا کر دیا, تو یہ سمجھتا ہے کہ تیرے باپ کی کیلکولیشن کی وجہ سے تو پلا ہے, اب تو اگلی نسل کو اس لیے روک رہا ہے کہ کھلائے, تو کھلاتا ہے یا میں کھلاتا ہوں. قرآن کہہ رہا ہے نحنو نرزقکم, ہم تم کو بھی رزق دیں گے, ویاہم اور ان کو بھی. علماء کہتے ہیں غریبوں کے لیے نازل ہوئی ہے, اللہ نے پہلے ذکر کیا کہ تم کو بھی دیں گے, کیونکہ غریب کو ڈر ہوتا ہے میری روٹی نہ چھیلنے بچہ, تو اللہ فرماتا تجھے بھی ملے گا اس کی برکت سے, اور اس کو تو ملے گا ہی. اور آج کل زیادہ تر حمل جو روکا جا رہا ہے وہ اسی نیت سے کہ کھلائیں گے کہاں سے, تنخواہ میں پورا نہیں ہو رہا, سب کی زبان پہ یہی ہے. اسلام میں کیا ہے, فیملی پلاننگ والے کہتے ہیں پہلے انتظام کرو پیسوں کا پھر بچے پیدا کرو, اسلام کہتا ہے نا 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 نا. غربت دور کرنے کا ذریعہ کیا ہے, نکاح اور اولاد کی کثرت, جو میں انشاءاللہ اگلے بیان میں احادیث پیش کروں گا اس پر. تو یہ دوسرا طریقہ جائز ہو گیا کہ سنبھالنے جا رہے تو ٹھیک ہے وقتی طور پہ روکا جا سکتا ہے. اور اس نیت سے حمل روکنا کہ لوگ کیا کہیں گے اتنے بچے, اس نیت سے بھی حمل روکنا کیا ہے, حرام ہے. اسی طرح علماء کا اجماع ہے کہ اس نیت سے حمل روکنا کہ بیٹی نہ پیدا ہو جائے, مثلا کسی کی 6 بیٹیاں ہو گئیں, اب وہ کہہ رہا ہے یار اگر ایک اور بیٹی ہو گئی میں تو جیتے جی مر جاؤں گا, اس لیے حمل روک رہا ہے, اس نیت سے بھی حمل روکنا کیا ہے, حرام ہے. کیونکہ آپ بیٹی کو کیا سمجھ رہے ہو, منحوس. اسلام میں یہ منحوس نہیں ہے. بیٹی کے خوف سے اگر حمل روک رہے ہو حرام. اور بہت سے لوگ اس لیے روک رہے ہیں کہ یار ایک بیٹا مل گیا اب ہمیں ایسا نہ ہو بیٹی پیدا ہو جائے, تو اللہ کا عذاب آئے گا بھائی, اس دنیا میں اللہ برکت چھین لیتا ہے,